अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक है जजमेंटल वर्सेस क्यूरियस माइंडसेट को हम डिस्कस करेंगे। एक साइकोलॉजिस्ट हैं फेमस कार्ल यंग, उन्होंने बात कही थी कि मोस्ट पीपल जज बिकॉज थिंकिंग इज़ डिफ़िकल्ट। तो इस बात से मुराद है कि ज़्यादातर लोग जजमेंटल माइंडसेट यूज़ करते हैं, यानी फ़ैसला कौन किस्म का माइंडसेट, ये सही है, ये गलत है, ये ब्लैक है, ये वाइट है, और जल्दबाजी में बस ये ठीक हो गया, गलत हो गया, इस तरीके से सोचते हैं, बजाय कि क्यूरियस हों, एनालाइज करें, मुतजस्सिस माइंडसेट हो, देखें कि चीज़ के अंदर एक्चुअली है क्या मुझे पूरी समझ आ भी रही है या फिर मैं जज्बाती हो रहा हूँ या फिर मैं जजमेंटल हो रहा हूँ। तो जो क्यूरियस माइंडसेट है, या इसको आप एनालिटिकल माइंडसेट आप कह लें, या आप इसको कह रहे हैं इंक्विजिटिव माइंड कह लें, ये एक हायर लेवल ऑफ थिंकिंग है। जजमेंटल आसान है क्योंकि उसने सिर्फ राइट को रॉन्ग से अलग करना है, तो ये एक शॉर्ट पाथ है, शॉर्ट वे पाथ है। क्यूरियस होने में थोड़ा एफर्ट लगती है, थिंकिंग लगती है, इसीलिए कार्ल यंग ने कहा कि ज़्यादातर लोग ये माइंडसेट अडॉप्ट कर लेते हैं। लेकिन अगर जो भी आप ये वीडियो देख रहे हैं और आप इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर चुके हैं, तो यकीनी तौर पर आप बहुत क्यूरियस हैं, आपका प्रॉबली माइंडसेट क्यूरियस है, आप सीखना चाहते हैं, आप हाई लेवल थिंकिंग अडॉप्ट करना चाहते हैं। सो थैंक यू फॉर बीइंग हियर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो जजमेंटल माइंडसेट जो है, इसके क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। ये टॉपिक बहुत बड़ा है, तो पहले से मैं डिस्क्लेमर दे दूं कि देयर विल ऑलवेज बी सर्कमस्टांसेस, पूरी दुनिया में हमेशा ऐसे सर्कमस्टांसेस होंगे जहां जजमेंटल थिंकिंग की ज़रूरत होगी या फिर क्यूरियस की जगह होगी। तो ज़रूरी नहीं है कि हम यहाँ पे जज कर लेंगे बाय द एंड ऑफ द वीडियो कि सही है या गलत है, लेकिन साइकोलॉजिकली रिश्तों की बेसिस पे क्यूरियस माइंडसेट होना हमारे लिए ज़्यादा मुस्बत होता है। रिसर्च ने भी प्रूव किया है कि जिन लोगों का जजमेंटल माइंडसेट होता है, उनके रिश्ते कुछ हद तक ख़राब होते हैं और उनको वो मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स के लिए ज़्यादा प्रीडिस्पोज होते हैं अपने माइंडसेट की वजह से। जहाँ के जो क्यूरियस माइंडसेट होता है, उनके रिश्ते बेहतर होते हैं और मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स कुछ हद तक कम होती हैं। तो ये तो हमने इस्टेब्लिश कर लिया। अब देखते हैं ये होता क्या है। जजमेंटल माइंडसेट में देखें, इसकी जगह है तब है जब आप लॉ मेकर हैं। अगर आप एक कोर्ट के अंदर जज हैं और आपने डिसाइड करना है कि ये केस कौन सा सही है, कौन सा गलत है, तो फिर जजमेंटल माइंडसेट की जगह है, बिल्कुल है। जब सेफ्टी कंसर्न्स हों, जब आपने अब्यूज़ को आइडेंटिफाई करना है, खुदा न खास्ता, तो फिर आपको सही और गलत के अंदर फ़र्क पता होना ज़रूरी है अपने तहफ़्फ़ुज़ को मेंटेन करने के लिए। या फिर खुदा न खास्ता आप गॉड हैं, आपको लगता है, तो फिर आपने डिसाइड करना है कि ये इंसान अच्छा है, ये बुरा है। लेकिन अगर आप इंसान ही समझते हैं अपने आप को, तो फिर हमारा कोई हक़ नहीं बनता हम किसी को कहें कि ये इंसान ही बुरा है, ये इंसान ही गलत है। और उसके अलावा अगर आप जा रहे हैं अपने लाइफ पार्टनर को सिलेक्ट करने, आपने देखना है कि आपने शादी करनी है या आपका लाइफ पार्टनर हो, हस्बैंड हो, वाइफ हो, आपने देखना हो, तो फिर ऑब्वियसली आप देखेंगे नॉट कि इंसान ही बुरा है, गलत, या देखते हैं ये इंसान मेरे लिए अच्छा है या नहीं। उन केसेस में येस, यू मे नीड टू यूज़ अ जजमेंटल माइंडसेट। लेकिन आम तौर पर जो आम रिश्ते हैं और ज़िंदगी का रहना गुजरना है, उसमें क्यूरियस माइंडसेट हमें हेल्प करता है अपने रिश्तों में पॉजिटिविटी लाने में, अपने आप से जो हमारा इनर वर्क रिलेशनशिप है उसको बेहतर करने में क्यूरियस माइंडसेट बहुत हेल्प करता है। जो जजमेंटल माइंडसेट है, इसमें क्या मसले आ सकते हैं? इसमें हर इंसान के, हमें ये पता है, हम लोग जिस तरीके से बड़े होते हैं, हमारे जो लाइफ के एक्सपीरियंसेस होते हैं, जो हमारे रिश्ते होते हैं, वो सब हमारी थिंकिंग को इफ़ेक्ट करते हैं और उसके रिज़ल्ट में हर इंसान के ब्रेन में कुछ बायसेस हो सकते हैं। बायसेस से क्या मुराद है, मैं भी एक्सप्लेन करती हूँ। जैसे ये ग्लासेस बनी हुई हैं, अब इस ग्लासेस में देखें, डिपेंड करता है कि ग्लासेस का शीशा कैसा है या लेंस कैसा है। मैं उस लेंस के थ्रू सूरज देख रही हूँ, मुझे ब्राइट दिन नज़र आ रहा है, या मेरा लेंस डल है और मुझे लग रहा है कि बाहर तो अंधेरा हुआ है। तो वो जो लेंस है वो हर इंसान की थिंकिंग को बायस कर सकता है। आपके अंदर ब्लाइंड स्पॉट्स आ सकते हैं, आपको सही तरीके से उस सिचुएशन का अंदाज़ा आप नहीं लगा सकते क्योंकि हर इंसान के कुछ बायसेस हैं। अगर हम जजमेंटल थिंकिंग होगी तो हम अपने बायसेस के अवेयरनेस के बग़ैर हम चीज़ों की जजमेंट करते जा रहे हैं। तो बहुत ज़रूरी है ये देखना कि हमारे अपने पर्सनल बायसेस क्या हैं। इसके लिए थिंकिंग लगती है, सोच की हायर लेवल ऑफ थिंकिंग की ज़रूरत पड़ती है, क्यूरियस माइंडसेट की ज़रूरत पड़ती है। जजमेंटल थिंकिंग में और क्या मसला होता है कि ये हम लोग अजम्पशंस करते हैं। ऐसे जैसे इंसान, ये आप देख रहे हैं कि इसकी आंखों के ऊपर पट्टी पड़ी हुई है, मीनिंग उसने बस एक चीज़ सोच ली, बग़ैर उसने प्रूफ देखा, बग़ैर एविडेंस देखा, यकीन कर लिया कि ये तो बिल्कुल गलत है, अजम्पशन पे आ गए। छोटा सा एग्जांपल दूंगी, मेरे साथ एक लाइफ में हुआ था कि किस तरीके से हमारे मेजॉरिटी ऑफ पीपल इस अजम्पशन के ऊपर चल रहे होते हैं कि मैं माल रोड पे जा रही थी, गाड़ी चला रही थी, मेरी कोई गलती नहीं थी, किसी और की गाड़ी मुझे जल्दी से लगी, और क्योंकि मैं अकेली लड़की गाड़ी चला रही थी, नो रीज़न, किसी ने नहीं देखा था किसकी गलती है,
لوگ آئے, جتنے لوگ پیچھے سے آتے گئے انہوں نے ازیوم کیا کہ جو یہ لڑکی اکیلی ہے ساری اس کی غلطی ہے. تو یہ ایک بایس آ گئی, ایک ازمپشن آ گئی. اور اس کے بعد جو ہوا وہ میں اس ویڈیو سے ریلیونٹ نہیں ہے, مگر میرے ساتھ ایک قسم کی بدتمیزی کی گئی تھی بغیر پروف اور ازمپشن دیکھے کہ کس کی غلطی تھی اور کس کی نہیں تھی. اس ایکسیڈنٹ کے اندر سب کا ایک بایس تھا, سب کی ایک ازمپشن تھی کہ لڑکی الگ گاڑی چلا رہی ہے تو اسی کی غلطی ہے. یہ ہوتا ہے بایس ہونا, یا اسے کہتے ہیں ازمپشن ہونا. خود ہی سے آپ نے یقین کر لیا بغیر پروف کے, بغیر آپ نے خود دیکھے آپ نے سوچ لیا یہی صحیح ہے یہی غلط ہے. اس کا مطلب آپ ججمنٹل ہو رہے ہیں, آپ سوچ نہیں رہے, آپ ہائی لیول آف تھنکنگ نہیں اڈاپٹ کریں. پھر آ جاتا ہے ججمنٹل تھنکنگ میں ہمیشہ کرٹیسزم ہوتی ہے, تم صحیح ہو تم غلط ہو, بجائے کہ سوچے ہوا کیا, سچویشن کیا تھی, کیا چیز پہلے ہوئی, پروف کیا تھا, ایویڈنس کیا تھا. اس کے علاوہ یہ نئے ایکسپیرینسز کو ججمنٹل مائنڈ سیٹ کہتے ہیں. مجھے کچھ بھی نیا نہیں چاہیے, بس مجھے جیسے ہے ویسے رہے گا. اور نیگیٹو بیہیویئر جسٹیفائی ہو جاتے ہیں, یعنی بدتمیزی جسٹیفائی ہو جاتی ہے کیونکہ میں نے کہا میں صحیح ہوں تم غلط ہو. جبکہ جو کیوریس مائنڈ سیٹ ہے, کیوریس مائنڈ سیٹ کہتے ہیں اسپیس ہے. جیسے اب ایگزامپل یہ لائٹ بلب میں نے بنایا ہوا ہے کہ کیوریس مائنڈ سیٹ جو ٹامس ایڈیسن تھے جنہوں نے لائٹ بلب, جو کہ میجورٹی آف لوگ یہی مانتے ہیں کہ انہوں نے ہی لائٹ بلب کی ایجاد کی تھی, وہ یہی مانتے ہیں کہ ٹامس ایڈیسن ہیڈ ٹو گو تھرو ملٹیپل فیلیئرز, رائٹ. سو اگر وہ ججمنٹل ہوتے کہ میں نے صحیح کر دیا میں نے غلط کر دیا, تو کیوریس مائنڈ سیٹ نہ ہوتا تو کبھی بھی نئی ایجاد نہ ہوتی. تو کیوریس مائنڈ سیٹ فاؤنڈیشن ہے گروتھ مائنڈ سیٹ کی. یہاں پہ میں نے پودا بھی بنایا ہوا ہے کہ گروتھ جو ہوتی ہے وہ کیوریس مائنڈ سیٹ کی بیسس پہ ہوتی ہے. گروتھ مائنڈ سیٹ پہ ایک ویڈیو بنی ہوئی ہے, اس کا لنک میں نیچے لگا دوں گی, اگر آپ نہیں دیکھی تو ضرور دیکھیے گا. کہ گروتھ مائنڈ سیٹ ہونا کا جو فاؤنڈیشن ہے وہ کیوریوسٹی ہے. کہ آپ سوال پوچھتے ہیں کیا یہ صحیح ہے یا یہ غلط ہے, اس کے پیچھے کیا تھا, کیا چیز ہے جو مجھ سے چھپی ہوئی ہے, کیا میرے اپنے بائسز ہیں, کیا پروف ہیں اس چیز کے. جب آپ اس طرح کا تجسس کا مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں تو آپ کے بلیفس آپ کے الائنڈ ہوتے ہیں اور آپ کے رشتے اور آپ کی اپنی مینٹل ہیلتھ بھی بہتر ہوتی ہے. اس کے بعد اگر آپ کیوریس ہونا چاہتے ہیں تو آپ بیٹر لسنرز ہوتے ہیں. میں نے کان بنایا ہوا ہے, آپ اگلے کی بات سنتے ہیں. اگلے کی بات آپ اس لیے نہیں سن رہے ہوتے کہ آپ نے اپنا جواب دینا ہے, آپ اس لیے سنتے ہیں کہ آپ ان کو بہتر سمجھ سکیں, ان کے مائنڈ سیٹ کو بہتر سمجھ سکیں. یہ مائنڈ سیٹ ایک اور میں آپ کو ایگزامپل دوں گی. جب میں اپنے پیشنٹس کو دیکھنا شروع کرتی ہوں, یہ میں نے اپنی سائیک کی ٹریننگ میں سیکھا ہے, اگر میں ججمنٹل مائنڈ سیٹ سے جاؤں تو میں کسی بھی پیشنٹ کو نہ پوری طریقے سے سمجھ سکتی ہوں, نہ میں ان کی ہیلپ کر سکتی ہوں. تو ان کو بہتر سمجھنے کے لیے اور پرابلمس کو سالو کرنے کے لیے اور ہیلپ کرنے کے لیے آئی ہیو ٹو بی اے بیٹر لسنر, آئی ہیو ٹو ہیو اے کیوریس مائنڈ سیٹ. تو یہ ہمارے رشتوں میں بھی آ جاتا ہے. پارٹنر کے اندر لڑائی ہوتی ہے تو آپ بجائے کہ جج کریں تو اس نے تو ایسے کیا, اس نے ویسے کیا. ٹھیک ہے, جہاں ابیوز ہو جیسے میں نے کہا اس میں ججمنٹ کی ضرورت ہے, لیکن اس کے علاوہ جو عام کانفلکٹس ہوتے ہیں اس میں اگر ہم سننا شروع کریں, ہم دیکھنا شروع کریں کہ ورڈز اور بیہیویئر کے پیچھے چھپی ہوئی کیا چیزیں ہیں, اس کے لیے آپ کو کیوریس مائنڈ سیٹ کی ضرورت ہے. دیکھنے کی وہ کیا چیز ہے جو اگلا بندہ مجھ سے چاہتا ہے, یا کیا چیز ان کو تنگ کر رہی ہے. اس کے لیے آپ کو متجسس ہونے کی ضرورت ہے, ججمنٹل نہیں. اور آپ سوال پوچھتے ہیں متجسس جب آپ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ کیوریس مائنڈ سیٹ بلیو کرتا ہے کہ تو ایمپتھی سب سے ضروری چیز ہے, کہ میجورٹی آف لوگ کے اندر زیادہ گڈ ہے ورسز بیڈ. جب آپ بلیو کرتے کہ انسان, میجورٹی انسان, سب انسان کے اندر گڈنس موجود ہے, تو آپ ایک ایمپتھی یعنی پیار, کمپیشن, انڈرسٹینڈنگ, شفقت کے لینس کے ساتھ آپ دوسروں کو اپروچ کرتے ہیں. اچھا, یہی کیوریوسٹی اور ججمنٹ ہمارے انر ورلڈ میں بھی آ سکتی ہے. یہ میرا لاسٹ ایگزامپل ہے. ہم اپنے ساتھ بھی اگر ہم ججمنٹل ہوتے ہیں, میں نے ایسا کیوں کیا, میں نے بہت غلط کیا, مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا, تو وہ جو ججمنٹ ہے وہ بہت جلدی شیم میں کنورٹ ہوگی. ٹھیک ہے, احساس شرمندگی کے اندر, اور پھر مجھے لگے گا میری ذات ہی غلط ہے, اور پھر میں کوئی اچھا کام آگے کر ہی نہیں پاؤں گی, میں آگے بڑھ ہی نہیں پاؤں گی, میں بلکہ ڈپریشن کی سائیکل میں چلی جاؤں گی. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے مسئلے, ایٹنگ ڈس آرڈر, سب کچھ. وہ کہاں سے شروع ہوا, ججمنٹل مائنڈ سیٹ سے. لیکن اگر میرا کیوریس مائنڈ سیٹ ہوگا اپنے ساتھ بھی, اپنی ذات کے ساتھ بھی, تو میں کہوں گی ایسا میں نے کیوں سوچا, مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے, ہو سکتا ہے کوئی اور باتیں میرے اندر چھپی ہوئی ہیں, کوئی اور وونڈز ہیں میں بھی, تو مجھے ان کے بارے میں شاید سوچنا چاہیے. اور کیوریوسٹی جو ہے یہ سب سائیکو تھراپسٹ کی فاؤنڈیشن بھی ہے. تو یہاں پہ اب ہم بات کو ختم کرتے ہیں کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ججمنٹ مائنڈ سیٹ اگر ہمارا آ رہا ہے تو آہستہ آہستہ اپنے آپ کو کیوریوسٹی کی طرف لے کر آئیں. اس سے پہلے کہ ہمیں لگے کہ تم صحیح ہو تم غلط, سوچیں کہ اگلے کا پرسپیکٹیو کیا تھا, اگلے کا کیا, ان کا کیا پوائنٹ تھا. اس کو سمجھنے کی جب ہم کوشش کریں گے تو لڑائی تناؤ کم ہوگا, رشتے بہتر ہوں گے, ہم اپنے ساتھ بہتر محسوس کریں گے, اور ہمارے اندر گروتھ کے چانسز بہت زیادہ ہوں گے.
مجھے پتہ ہے کہ میں نے پہلے ہی کہا کہ اور بہت سے ایسے سرکمسٹانسز ہو سکتے ہیں جہاں پہ ایک ورسز دی ادر کا مائنڈ سیٹ کی ضرورت ہو، مگر میجورٹی آف دی کیسز میں کیوریس مائنڈ سیٹ ہمیں ہیلپ کرتا ہے، ایمپتھی لے کر آتا ہے، گروتھ لے کر آتا ہے. تو یہاں پہ بات ختم کرتے ہیں. میری امید ہے اس سے کچھ نہ کچھ آپ کی ہیلپ ہوئی ہوگی. اگر آپ کو کوئی بات اچھی لگی تو کامنٹس میں ضرور بتائیے گا، لائک بھی کر دیجیے گا، ویڈیو شیئر بھی کر دیجیے گا اس سے جس کی شاید کسی کی ہیلپ ہو سکے. میں انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو میں ملوں گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.